تیری نظر سے بخت سنورتا ہے یا حسین، تیری نظر سے بخت سنورتا ہے یا حسین، مل کے بڑھو، تیری نظر سے بخت سنورتا ہے، تیری نظر سے بخت سنورتا ہے یا حسین، تین واری میں پڑھیا ہے تسی بھی مل کے پڑھو، تیری نظر سے بخت ہے یا حسین، تیرے کرم سے وقت گزرتا ہے یا حسین، تیرے کرم سے وقت گزرتا ہے یا حسین، مشکی عباس کی خاطر عطا ہو بھی، خاطر عطا ہو بھی تو سائلوں کی جھولیاں بھرتا ہے یا حسین، تو سائلوں کی جھولیاں بھرتا ہے یا حسین، سائلوں کی جھولیاں اور پیر سید خضر حسین شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ مکتب وچ کی عرض کر دے، لا کر تصورات میں تجھ کو خضر فقیر، تصورات میں تجھ کو خضر فقیر، کشکول تیرے سامنے، کشکول تیرے سامنے کرتا ہے یا حسین، کشکول تیرے سامنے کرتا ہے یا حسین، تیرے کرم سے وقت گزرتا ہے یا حسین۔